کوئی شک، ورنہ یہ نواز شریف، شہباز شریف، مریم، یہ مقدمے تو آپ کے میں جس طرح کسی کی تلی پہ لکھے ہوئے ہو، اس طرح یہ لکھے ہوئے مقدمے جن سے ان کو باجوہ صاحب نے نکالا ہے، اور باجوہ نے ایک بہت بڑا جرم کیا ہے یہ اس کو ان کو اس طرح چھوڑنا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سارا مسئلہ نیب آرڈیننس کا تھا، یہ نیب آرڈیننس تو صرف اور صرف سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہے.